बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसने अपने देवर पर नज़र रखी थी। क्या वजह थी? क्या इस लड़की के शोहर में कोई कमी थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम मरियम था। मरियम एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। वालिदैन के इंतकाल के बाद मरियम लोगों के घरों का काम करती और अपना गुज़र बसर करती थी। लेकिन मरियम के ख्वाब बहुत ऊंचे थे। उसकी सोच थी कि शादी उसकी किसी अमीर घर में हो और लड़का अकेला हो और उस घर में सिर्फ उसी का राज हो। और एक दिन ऐसा ही हुआ। मरियम जब भी बीमार होती थी तो मरियम एक प्राइवेट डॉक्टर से दवाई लेकर आती थी। उस डॉक्टर का नाम डॉक्टर कादिर था। कादिर का बस एक भाई था, उसके अलावा उसका इस दुनिया में कोई ना था। मरियम ने डॉक्टर कादिर को अपने सारे घर के हालात बताए तो डॉक्टर कादिर ने कहा, क्या तुम्हारा कोई रिश्तेदार नहीं जो तुम्हारी शादी कर सके? तो मरियम बोली, क्या बताऊं डॉक्टर साहब, माँ बाप जब इस दुनिया से चले जाते हैं तो सारे रिश्तेदार भी मुंह मोड़ लेते हैं। और वैसे भी डॉक्टर साहब, मैं एक लड़की हूँ। अगर लड़का होती तो शायद रिश्तेदार मेरी कमाई खाने के लिए मुझे रख लेते, लेकिन बदकिस्मती से मैं एक लड़की हूँ। लड़की को ब्याहने के लिए पैसे लगते हैं ना, शायद इसीलिए मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। डॉक्टर कादिर एक 45 साल की उम्र का आदमी था और वो भी गैर शादीशुदा था। और डॉक्टर कादिर एक रहमदिल इंसान भी था। उसने सोचा कि मैंने शादी तो करनी है तो क्यों ना मैं इसी से शादी कर लूं। फिर डॉक्टर कादिर ने मरियम को शादी का पूछा तो मरियम पहले तो बहुत खुश हुई क्योंकि वो यही तो चाहती थी। लेकिन फिर जानबूझकर बुरा सा मुंह बनाकर बोली, डॉक्टर साहिब, आप ऐसा मजाक करेंगे? आप जैसे शरीफ इंसान से मैंने ये उम्मीद नहीं रखी थी। ये कहकर मरियम रोने लगी तो डॉक्टर कादिर बोला, मरियम रो मत, मैं सच कह रहा हूँ। शायद मेरी शादी अभी तक इसलिए नहीं हुई थी कि तुम मेरी किस्मत में लिखी हो। तो मरियम बोली, डॉक्टर साहब, दुनिया वालों ने मुझे बहुत रुस्वा किया है और मैंने ये अपनी इज़्ज़त सिर्फ़ और सिर्फ अब अपने होने वाले शोहर के लिए बचा कर रखी है। तो डॉक्टर कादिर बोला, तो मरियम, मैं वही हूँ। मरियम, मैं सच में तुमसे शादी करना चाहता हूँ और ये कोई धोखा नहीं है। मरियम, बोलो, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? तो मरियम बोली, डॉक्टर साहब, अगर ये सच है तो हाँ, मैं आपसे शादी करूँगी। फिर डॉक्टर कादिर और मरियम की शादी हो गई थी। मरियम बहुत खुश थी। कहाँ मरियम मट्टी की छत से निकलकर एक बड़ी सारी कोठी में आ गई थी जहाँ कामकाज करने के लिए नौकर चाकर मौजूद थे और ज़िंदगी की तमाम आसाइशें मौजूद थीं। मरियम एक लालची लड़की थी। वो अब ये सोचने लगी थी कि ये सब सिर्फ़ और सिर्फ मेरा होना चाहिए। लेकिन मरियम ये सब कैसे हासिल कर सकती थी, क्योंकि इस आधी जायदाद पर डॉक्टर कादिर के छोटे भाई नादिर का भी तो हक था। आखिर वो कादिर का सगा भाई था। फिर मरियम ने सोचा, कादिर की उम्र अब कौन सी ज़्यादा है, क्यों ना मैं नादिर की तरफ अपना हाथ बढ़ा लूँ ताकि कादिर के बाद इस जायदाद का मालिक नादिर यानी मैं होंगी। फिर मरियम ने ऐसा ही किया और नादिर बहुत जल्द मरियम के जाल में फंस गया था, क्योंकि नादिर को भी हर वक्त पैसों की ज़रूरत रहती थी। नादिर घर में ही पड़ा रहता था
وہ کوئی کام تو کرتا ہی نہ تھا، لیکن اگر اسے 5 یا 10,000 کی ضرورت ہوتی تو وہ قادر سے ہی مانگتا تھا، اور اسی وجہ سے قادر اسے ڈانٹتا تھا، اور نادر کو قادر کی بات کا غصہ بھی لگتا تھا۔ اب قادر کے جانے کے بعد نادر اور مریم قادر کے پیسوں کو پانی کی طرح بہانے لگے تھے۔ وہ کبھی کسی ہوٹل میں جاتے تو کبھی مریم نادر کو لیے شاپنگ کرنے چلی جاتی تھی۔ یہ سب کافی دیر تک چلتا رہا۔ مریم اپنے ہر پلان سے نادر کو پہلے ہی آگاہ کر دیتی تھی، لیکن نادر اپنے کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے نہ تو مریم کو بتاتا تھا اور نہ ہی اس سے کوئی مشورہ لیتا تھا۔ قادر مریم سے بہت پیار کرتا تھا، اس لیے جب بھی قادر نادر کو ڈانٹتا تو مریم کہتی، قادر کوئی بات نہیں، یہ آپ کا چھوٹا بھائی ہے، ابھی نہ سمجھ ہے، آپ کیوں ہر وقت اسے ڈانٹتے رہتے ہیں، اور ویسے بھی اتنے پیسے اکٹھے کر کے کیا کرنا ہے آپ نے، سب کچھ تو ہے اب ہمارے پاس۔ تو قادر کہتا، مریم تمہاری وجہ سے بس میں اسے کچھ نہیں کہتا، یہ لو دو اسے پیسے اور سمجھا لینا اپنے لاڈلے دیور کو کہ یہ اب اتنا بچہ بھی نہیں رہا۔ تو مریم کہتی، آپ فکر نہ کریں، میں اچھی طرح سمجھا دوں گی۔ یہ ڈرامہ تقریباً 1.5 سال تک چلتا رہا، اور اس دوران مریم نے جان بوجھ کر قادر کو کئی دفعہ کہا کہ ہمیں نادر کی شادی کر دینی چاہیے۔ تو قادر کہتا، پہلے کچھ کمائے تو صحیح، لڑکی والوں کو کیا کہیں گے کہ لڑکا گھر میں رہتا ہے۔ تو مریم اسی بات پر خاموش ہو جاتی تھی۔ پھر ایک رات مریم اور قادر اپنے کمرے میں سوئے ہوئے تھے کہ مریم رات کو 3 بجے کے قریب اٹھی اور نادر کے کمرے میں آ گئی۔ نادر اور مریم قادر کو ختم کرنے کا پلان بنا رہے تھے کہ قادر اچانک سے اٹھا اور مریم کو کمرے میں نہ پا کر کمرے سے باہر آ گیا، اور اس نے نادر اور مریم دونوں کی باتیں سن لی تھیں۔ اگلی صبح قادر گھر سے جانے کے لیے نکلا۔ وہ انہی سوچوں میں گم گاڑی چلا رہا تھا کہ میرے بھائی نے تو ایسا میرے ساتھ کیا سو کیا، لیکن میری بیوی جس پر میں خود سے بھی زیادہ بھروسہ کرتا تھا، اس نے کیوں میرے ساتھ ایسا کیا ہے؟ میں نے اسے مٹی سے لا کر سونے میں رکھا، لیکن پھر بھی وہ میری نہ بنی۔ مریم تم نے ایسا کیوں کیا میرے ساتھ؟ میں اب تم کو طلاق دے دوں گا۔ یہی سب باتیں سوچتے سوچتے اچانک سے قادر کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، اور 2 گھنٹہ زندہ رہنے کے بعد اس کا انتقال ہو گیا تھا۔ مریم اب بیوہ ہو گئی تھی، اور وہ اندر ہی اندر سے بہت خوش بھی تھی کہ اب میں نادر کے ساتھ شادی کر کے اس ساری جائیداد پر اپنا حق جما سکتی ہوں۔ لیکن 2 سے 3 دن کے بعد نادر نے مریم کو کہا کہ تم اپنے گھر واپس چلی جاؤ، سب لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جوان بھابھی کے ساتھ اس کا دیور رہ رہا ہے، اب ہم دونوں کا اکٹھے رہنا مناسب نہیں۔ تو مریم بولی، تو پھر تم مجھ سے شادی کر لو۔ تو نادر بولا، یہ ابھی ممکن نہیں ہے، اس کام کے لیے ہمیں صبر سے کام لینا ہوگا، تم کچھ وقت کے لیے اپنے گھر واپس چلی جاؤ، پھر میں تم سے نکاح کر کے تمہیں اس گھر میں لے آؤں گا۔ تو مریم نادر کی باتوں میں آ کر اپنے مٹی والے گھر میں پھر سے اسی امید پر واپس آئی تھی کہ نادر کچھ دنوں تک مجھے اسی محل میں واپس لے جائے گا، پر ایسا نہ ہوا۔ نادر نے کسی اور لڑکی سے شادی کر لی تھی۔ جب اس بات کا مریم کو پتہ چلا تو وہ نادر کے پاس آئی اور بولی، یہ سب کیا ہے؟ تم نے تو مجھ سے نکاح کرنا تھا۔ تو نادر بولا، تم کسی غلط فہمی میں رہی ہو، جو عورت اپنے شوہر کی سگی نہ ہو سکی وہ کسی اور کی کیا ہوگی؟ آج تم میرے ساتھ مل کر میرے بھائی کو مارنے کا پلان بنا رہی تھی، اور کیا پتہ کل تم کسی اور کے ساتھ مل کر مجھے راستے سے ہٹانے کا منصوبہ بنا لو۔ نکل جاؤ ادھر سے، ورنہ میں تم پر کوئی نہ کوئی الزام لگا کر گھر سے نکال دوں گا۔ اگر تم چاہتی ہو کہ اس بھری دنیا میں تمہاری تھوڑی سی عزت ہو
تو دفع ہو جاؤ ادھر سے۔ مریم اپنے آپ کو بہت چالاک سمجھتی تھی، لیکن کہتے ہیں نا کہ سیانہ کوا ہمیشہ گوبر میں ہی گرتا ہے۔ مریم کا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا۔ مریم واپس اپنے مٹی کے گھر میں آ گئی تھی اور دوبارہ سے لوگوں کے گھروں کا کام کرنے لگی تھی۔ کیا مریم نے جو اپنے شوہر کو دھوکہ دیا اور اس کے بدلے میں مریم کو جو اس کی سزا ملی، کیا مریم اسی سزا کی حقدار تھی؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔